حاسم جس آقا کی حضوری حاسم جس آقا کی دنیا کے غم و رنج سے دوری دنیا کے غم و رنج سے مجلس پر نور حسین مجلس پر نور حسین ناری بھی یہاں آئے تو نوری شور غیر شور غیر شام کے لشکر میں کے شور غیر شام کے لشکر
كرمك أبا Sure.